جبو سلطان اقدس پر مومن کوئی جاتا ہے آنکھوں سے نکلتے ہیں جذبات مدینے میں ہر شام و سحر اختر اس در کی سلامی کو آتی ہے فرشتوں کی بارات مدینے میں مجھے ماں کے حوالے سے ایک شعر یاد آتا ہے کہ محنت کے عوض وہ کوئی اجرت نہیں مانگی دنیا سے کوئی حسب ضرورت نہیں مانگی یہ ماں کا جگر ہے کہ لہو اپنا پلا کر بچوں سے کبھی دودھ کی قیمت نہیں مانگی یہ ماں کا جگر ہے کہ لہو اپنا پلا کر بچوں سے کبھی دودھ کی قیمت نہیں مانگی میرے دوستوں گزارش ہے کہ دل جمعی کے ساتھ سکون کے ساتھ امن اور شانتی کے ساتھ اسی طرح بیٹھے رہے میں بڑے ادب کے ساتھ عالی جناب اختر کانپوری سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے ہم سامعین کو نوازیں محترم سامعین حاضرین محفل السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جی لگا کے درود پاک پڑھے اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا و نبینا میرے پاس ایک بھی شعر اس قد کا نہیں ہے اب اگر آپ لوگ شعر سننا چاہیں تو میں حاضر اللہ ہو عطا کرے بھائی واہ جام کوثر کاثر حشر پلانے والے کیا بات ہے بولے بھائی سبحان اللہ جام کوثر پلانے والے جام کوثر کا سر حشر پلانے والے جام کوثر کا سر پلانے والے مرحبا سید ابرار ہے آنے والے اچھا مطلع ہے بھائی سبحان اللہ مرحبا سید ابرار ہے آنے والے مرحبا سید ابرار مرحبا سید ابرار ہے آنے والے آسیو غم کرو تم کو خدا سے بچانے والے آنے والے ہیں جہنم سے بچانے والے کیا سچا شعر ہے بھائی جہنم سے بچانے والے سے بچانے والے آنے والے ہیں جہنم ایک مطلع ایک شعر اور سماعت کرنے حضرات اتنا کرم اے شاہ زمانہ ہو جائے اتنا کرم اے شاہ زمانہ ہو جائے اتنا کرم اے شاہ زمانہ ہو جائے ہو جائے
زمانہ ہو جائے ہو جائے در پہ تمہارے آنا جانا ہو جائے ہو جائے در پہ تمہارے آنا جانا ہو جائے جس کو میرے سرکار بلائے طیبہ اسے جس کو میرے سرکار بلائے طیبہ اسے جس کو میرے بخشش کا پروانہ ہو جائے حاصل بخشش کا پروانہ ہو جائے حاصل بخشش کا پروانہ ہو جائے حضرات بہت اچھے بھائی اگر آپ حضرات اجازت دیں تو میں چند شعر اور جی جی عطا کریں نوازش جی عطا کریں اختر بھائی بہت اچھا شعر پڑھا رہے ہیں ہوتی ہے نوازش کی ہوتی ہے نوازش کی برسات مدینے میں ہوتی ہے نوازش کی برسات مدینے میں ہوتی ہے نوازش کی غلاموں کو خیرات مدینے میں ملتی ہے غلاموں کو خیرات مدینے میں ہوتی ہے نوازش کی برسات مدینے میں ملتی ہے غلاموں کو خیرات مدینے میں ملتی ہے غلاموں کو خیرات مدینے میں جب اس در اقدس پر مومن کوئی جاتا ہے جب اس در اقدس پر مومن کوئی جاتا ہے جب اس در اقدس پر مومن کوئی جاتا ہے آنکھوں سے نکلتے ہیں جذبات مدینے میں آنکھوں سے نکلتے ہیں جذبات مدینے میں آنکھوں سے نکلتے ہیں جذبات مدینے رات میرے حق میں معراج کی شب ہوگی اللہ کیا بات ہے مصرائی وہ رات میرے حق میں معراج کی شب ہوگی وہ رات میرے حق میں معراج کی شب ہوگی قسمت سے جو مل جائے ایک رات مدینے میں قسمت سے جو مل جائے ایک رات مدینے میں وہ رات میرے حق میں معراج کی شب ہوگی وہ رات میرے حق میں معراج کی شب ہوگی قسمت
قیمت سے جو مل جائے ایک رات مدینے میں بہت اچھے اختر بھائی قیمت سے جو مل جائے ایک رات مدینے میں کیا بات ہے باز زندہ باد زندہ باد قسمت سے جو مل جائے ایک رات مدینے میں اترائے نہ کیوں قسمت اترائے نہ کیوں سرکار کے روزے پر اترائے نہ کیوں قسمت آگے زے پر بہت اچھے اترائے نہ کیوں قسمت نعرہ تکبیر اترائے نہ کیوں قسمت سرکار کے روزے پر اترائے نہ کیوں قسمت سرکار کے روزے پر اترائے نہ کیوں قسمت سرکار کے روزے پر بڑھ جاتے ہیں انسان کے درجات مدینے میں بڑھ جاتے ہیں انسان کے درجات مدینے میں اچھا شعر پڑھ رہا ہے یار کیا اچھے اچھے شعر پڑھ رہا ہے بھائی سبحان اللہ بڑھ جاتے ہیں انسان مدینے درجات مدینے میں ہر شام و سحر اختر اچھا ہے اس در کی غلامی کو ہر شام و سحر اختر اس در کی سلامی کو آتی ہے فرشتوں کی بارات بارات مدینے میں بہت اچھا رحمت خدا بندی رحمت خدا بندی کا گوہر نہیں دیکھا رحمت خدا بندی کا گوہر نہیں دیکھا سرور دو عالم کا جس نے در نہیں دیکھا سرور دو عالم کا جس نے در نہیں دیکھا سرور دو عالم رحمتیں برستی ہیں رحمتیں برستی ہے آمنا کے آنگن اللہ رحمتیں برستی ہیں آمنا کے آنگن میں رحمتیں برستی ہیں آمنا کے آنگن میں مصطفیٰ کے گھر جیسا کوئی گھر نہیں کوئی گھر نہیں دیکھا اختر بھائی مصطفیٰ کے گھر جیسا بہت اچھے بھائی اختر عطا کرے نوازی اس شہید اعظم نے کربلا کے میدان اللہ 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 اس شہید اعظم نے کربلا کے اس شہید دینِ مصطفیٰ دیکھا اس شہید اعظم نے اس شہید اعظم نے اس شہید اعظم نے کربلا کے میدان میں کربلا کے میدان میں دینِ مصطفیٰ دیکھا اپنا سر نہیں اپنا سر نہیں